سی لای روز و شب نقش کری حادثات، سلسله روز و شب اصل حیات و ممات، سلسله روز و شب تارے حریرے دو رنگ، جس سے بناتی ہے ذات اپنی قبائے صفات، سلسله روز و شب ساز ازل کی فغاں، جس سے دکھاتی ہے ذات زیر و بم ممکنات، تجھ کو پرکھتا ہے یہ، مجھ کو پرکھتا ہے یہ، سلسلہ روز و شب سیر فی کائنات، تو ہو اگر کم عیار، میں ہوں اگر کم عیار، موت ہے تیری برات، موت ہے میری برات، تیرے شب و روز کی اور حقیقت ہے کیا، ایک زمانے کی رو جس میں نہ دن ہے نہ رات، آنی و فانی تمام معجزہائے ہنر، کار جہاں بے ثبات، کار جہاں بے ثبات، اول و آخر فنا، باطن و ظاہر فنا، نقش کہن ہو کہ نو، منزل آخر فنا ہے، مگر اس نقش میں رنگ ثبات دوام، جس کو کیا ہو کسی مرد خدا نے تمام، مرد خدا کا عمل عشق سے صاحب فروغ، عشق ہے اصل حیات، موت ہے اس پر حرام، تند و سبک سیر ہے گرچہ زمانے کی رو، عشق خود ایک سیل ہے، سیل کو لیتا ہے تھام، عشق کی تقویم میں عصر رواں کے سوا اور زمانے بھی ہیں جن کا نہیں کوئی نام، عشق دم جبرائیل، عشق دل مصطفیٰ، عشق خدا کا رسول، عشق خدا کا کلام، عشق کی مستی سے ہے پیکر گل تابناک، عشق ہے صحبائے خام، عشق ہے کاسل کرام، عشق فقیہ حرم، عشق امیر جنود، عشق ہے ابن السبیل، اس کے ہزاروں مقام، عشق کے مضراب سے نغمہ تارے حیات، عشق سے نور حیات، عشق سے نار حیات، اے حرم قرطبہ، عشق سے تیرا وجود، عشق سراپا دوام جس میں نہیں رفت بود، رنگ ہو یا خشت سنگ، چنگ ہو یا حرف و صوت، معجزہ فن کی ہے خون جگر سے نمود، قطرہ خون جگر سل کو بناتا ہے دل، خون جگر سے صدا سوز و سرور و سرود، تیری فضا دل فروز، میری نوا سینہ سوز، تجھ سے دلوں کا حضور، مجھ سے دلوں کی کشود، عرش مولا سے کم سینہ آدم نہیں، گرچہ کف خاک کی حد ہے سپہر کبود، پیکر نوری کو ہے سجدہ میسر تو کیا، اس کو میسر نہیں سوز و گداز سجود، کافر ہندی ہوں میں، دیکھ میرا ذوق شوق، دل میں صلاۃ و درود، لب پہ صلاۃ و درود، شوق میری لے میں ہے، شوق میری نئے میں ہے، نغمہ اللہ ہو میرے رگ و پے میں ہے، تیرا جلال و جمال مرد خدا کی دلیل، وہ بھی جلیل و جمیل، تو ہی جلیل و جمیل، تیری بنا پائیدار، تیرے ستون بے شمار، شام کے صحرا میں ہو جیسے ہجوم نخیل، تیرے در و بام پر وادی ایمن کا نور، تیرا منار بلند جلو گہے جبرائیل، مٹ نہیں سکتا کبھی مرد مسلمان کے ہے اس کی اذان و زفاش، سر کلیم و خلیل، اس کی زمین بے حدود، اس کا افق بے سغور، اس کے سمندر کی موج دجلہ و دنیوب و نیل، اس کے زمانے عجیب، اس کے فسانے غریب، عہد کہن کو دیا اس نے پیام رحیل، ساقی ارباب ذوق، فارس میدان شوق، بادہ ہے اس کا رحیق، تیغ ہے اس کی اسیل، مرد سپاہی ہے وہ، اس کی زرہ لا الہ، سایہ شمشیر میں اس کی پناہ لا الہ، تجھ سے ہوا آشکار بندہ مومن کا راز، اس کے دلوں کی تپش، اس کی شبوں کا گداز، اس کا مقام بلند،
اس کا خیال عظیم، اس کا سرور، اس کا شوق، اس کا نیاز، اس کا ناز، ہاتھ ہے اللہ کا، بندہ مومن کا ہاتھ، غالب و کار آفرین، کار کشا، کار ساز، خاکی و نوری نہاد، بندہ مولا صفات، ہر دو جہاں سے غنی، اس کا دل بے نیاز، اس کی امیدیں قلیل، اس کے مقاصد جلیل، اس کی ادا دل فریب، اس کی نگاہ دل نواز، نرم دم گفتگو، گرم دم جستجو، رزم ہو یا بزم ہو، پاک دل و پاک باز، نقطے پر کار حق، مرد خدا کا یقین، اور یہ عالم تمام وہم و تلسم و مجاز، عقل کی منزل ہے وہ، عشق کا حاصل ہے وہ، حلقہ آفاق میں گرمی محفل ہے وہ، کعبہ ارباب فن، سطوت دین مبین، تجھ سے حرم مرتبت، اند لسیوں کی زمین، ہے تہ گردوں اگر حسین میں تیری نظیر، قلب مسلمان میں ہے اور نہیں ہے کہیں، آہ وہ مردان حق، وہ عربی شہ سوار، حامل خلق عظیم، صاحب صدق و یقین، جن کی حکومت سے ہے فاش یہ رمز غریب، سلطنت اہل دل فقر ہے شاہی نہیں، جن کی نگاہوں نے کی تربیت شرق و غرب، ظلمت یورپ میں تھی جن کی خرد راہ بھی، جن کی لہو کی طفیل آج بھی ہیں اندلسی، خوش دل و گرم اختلاط، سادہ و روشن جبین، آج بھی اس دیش میں عام ہے چشم غزال، اور نگاہوں کے تیر آج بھی ہیں دل نشین، بوئے یمن آج بھی اس کی ہواؤں میں ہے، رنگ حجاز آج بھی اس کی نواؤں میں ہے، دیدہ انجم میں ہے تیری زمین آسمان، آہ کس صدیوں سے ہے تیری فضا بے ازاں، کون سی وادی میں ہے، کون سی منزل میں ہے عشق بلاخیز کا قافلہ سخت جہاں، دیکھ چکا المنی شورش اصلاح دی، جس نے نہ چھوڑے کہیں نقش کوہن کے نشان، حرف غلط بن گئی عصمت پیر کنشت، اور ہوئی فکر کی